حافظ بہار مصطفیٰ صاحب موجود ہیں. قیام پاکستان کے بعد خطاطی کے فروغ میں جو سب سے بڑا نام آتا ہے وہ حافظ یوسف صدیدی علیہ رحمہ کا ہے. ان کی شخصیت, ان کا فن بے مثل تھا اور انہوں نے ہزاروں لوگوں کو خطاطی سکھائی اور فری بھی سکھائی, کسی سے کوئی پیسہ نہیں. وہ جب ان کے پاس کوئی کام مسجد کا آتا تھا تو وہ مسجد کے کسی کام کا ایک پائی بھی وصول نہیں کرتے تھے. انتہائی شریف النفس شخصیت, بہت بلند کردار استاد حافظ یوسف صدیدی علیہ رحمہ. آج جو ہے میری آپ سے گزارش ہے کہ حافظ صاحب کھڑے ہوتے ہیں تو آپ نے کھڑے ہو کے حافظ یوسف صدیدی علیہ رحمہ کو سلام پیش کرنی ہے, اپنے خطاطی کے بڑے استاد کو سلام پیش کرنا ہے, ان کو ٹریبیوٹ پیش کرنا ہے. حافظ بہار مصطفیٰ صاحب, لکھا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے, ہمیں اس کو لکھنا ہے, آگے کو جانا ہے.
آپ ذرا ان کی کوئی یاد کے حوالے سے کوئی واقعہ ہمارے ساتھ شیئر کریں. ایسا بڑا کام جو انہوں نے کیا ہو وہ آپ کے سامنے کیا ہوا ہو کسی مسجد کا جو یادگار بھی ہے؟ آپ بھی خطاطی کرتے ہیں؟ میں خطاطی کرتا ہوں. میں نے تو کوشش کرتا ہوں لاہور میوزیم میں.